भारत के गुज़श्ता शब सिविलियन आबादी पर बुज़दिलाना और अफसोसनाक हमले में शहादतों और ज़ख्मियों की तादाद में इजाफ़ा हुआ है, जिसमें अब तक की इत्तलात के मुताबिक 31 मासूम शहरी शहीद हो चुके हैं और 57 ज़ख्मी हो चुके हैं। इन शहादतों और ज़ख्मियों के बढ़ने की बड़ी वजह लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारत की जारी शुदा बिला इश्तियाल फायरिंग और सीज़ फायर वायलेशंस हैं। भारत के इस बुज़दिलाना हमले की जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। ये हमला, ये 6 और 7 की शब भारत का मकरू और घनौना चेहरा सबके सामने बेनकाब करती है कि हमारा दुश्मन इतना कम ज़र्फ़ और बुज़दिल है कि अपने सामने मद्दे मुकाबिल फ़ौज से लड़ने की बजाय वो रात को बुज़दिलों की तरह छुप कर मासूम शहरियों को और आबादियों को निशाना बनाता है। उसकी बर्बरियत का निशाना बनने वाले मासूम शहरी और स्पेशली जो मासूम बच्चे हैं, कम उम्र बच्चे, उनकी एक झलक मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये मासूम बच्चे जिन्होंने अभी जिंदगी की बहारें देखनी थी, क्या ये हैं वो दहशतगर्द जिनको भारत ने 6 और 7 की शब को निशाना बनाया? ये भारत से आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इससे पहले हम कई बार देख चुके हैं, हम सबके सामने रोज़े रोशन की तरह आया है कि किस तरह भारत अपनी प्रॉक्सीज के जरिए पाकिस्तान में टेररिज्म और दहशतगर्दी को फ़रोग़ दे रहा है। उसके शवाहिद आप सबके सामने हैं, दुनिया के सामने हैं। और जब रियासत पाकिस्तान ने इन टेररिस्ट के अगेंस्ट अपना नूज़ टाइट करना शुरू किया, उनकी स्पेस कम करनी शुरू की, उनके लिए ज़मीन तंग करनी शुरू की, तो वो खुद अपनी फ़ौज के साथ दहशतगर्दी की कार्रवाई पे उतर आया। क्योंकि 6 और 7 की शब को जो हुआ, जो मासूम शहरियों को और बच्चों को निशाना बनाया गया, ये दहशतगर्दी नहीं तो और क्या है। एंड इट्स नॉट सरप्राइजिंग बिकॉज वंस यू स्टार्ट स्पॉन्सरिंग टेररिज्म, इट टेक्स ए क्लिक टू जस्ट टर्न इनटू ए टेररिस्ट योरसेल्फ। क्योंकि ये बात तो अब साबित हो चुकी है कि ट्रांसनेशनल टेररिज्म और किलिंग्स में भारत किस तरह इन्वॉल्व है। और ये बात सिर्फ हमारे सामने नहीं बल्कि दुनिया के सामने भी शवाहिद और सबूत के साथ साबित हो चुकी है। भारतीय फौज का एक और अमल जो कल की शब को देखा गया कि किस तरह पाकिस्तान में मुख्तलिफ मकामात पर मसाजिद को निशाना बनाया गया, कुरान पाक शहीद किए गए। आपको इस सिलसिले में मैं एक और क्लिप दिखाना चाहूँगा। ये मुरीद के देखिए कि किस तरह मसाजिद में कुरान पाक शहीद किए गए। ये आपके सामने है मनाजिर।
یہ بہاولپور میں مسجد میں جس کو نشانہ بنایا گیا، دیکھیے وہاں پہ قرآن پاک کس طرح شہید ہوئے، مقدس کتاب کس طرح شہید ہوئی۔ سوال یہ ہے کہ وہ کون سا دنیا میں مذہب ہے، وہ کون سی انسانیت ہے جو اس بات کی اجازت دیتی ہے کہ اگر آپ کسی اور کی عبادت گاہوں کو، ان کی مقدس کتابوں کو شہید کریں اور اس کی بے حرمتی کریں؟ کیا اس کا کوئی تعلق ہے انسانیت سے؟ ایک اور بات جو قابل ذکر ہے وہ یہ کہ جب یہ حملہ ہوا تو پاکستان کی افواج نے اس بربریت کے جواب میں اپنے دفاع میں صرف اور صرف ملٹری ٹارگٹس کو چنا، نہ کہ بزدل دشمن کی طرح شہریوں کو اور معصوم لوگوں کو نشانہ بنایا۔ اینڈ این امپورٹنٹ پوائنٹ ٹو نوٹ از کہ یہ وہ ملٹری ٹارگٹس تھے صرف who explicitly were employed to attack Pakistan's sovereignty, soil and the citizens of Pakistan۔ اور یہ بات بھی آپ نے دیکھی کہ 6 اور 7 کی درمیانی شب جب دشمن اپنے ہتھیاروں سے لیس اپنے تیاروں کے ساتھ at a time and place of its own choosing once it came، تو پاکستان کی بہادر ایئر فورس نے کس طریقے سے اس کے جدید ہتھیاروں کو زمین کی دھول چٹائی۔ 3 رافائل، 1 Su-30 اور 1 MiG-29 تباہ کیے گئے، یہ آپ سب نے دیکھا۔ اینڈ اگین only those aircraft who released the weapons and they were trying to run away, how professionally they were engaged۔ تو آپ شاید ہی ایئر کمبیٹ میں اس طرح کی پروفیشنلزم اور ریسٹرینٹ کی کوئی مثال پہلے ملتی ہو۔ وی آل آر پراؤڈ آف آر ایئر فورس۔ یہاں یہ بات جاننا بھی ضروری ہے کہ ادر دین ایئر، دشمن کی جانب سے لائن آف کنٹرول پہ اور ورکنگ باؤنڈری پہ، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے کہا، بلا اشتہار فائرنگ اور سیز فائر وائلیشنز کا ایک سلسلہ جاری ہے، جس کے جواب میں پاکستان کی فوج برابر دشمن کو جواب دے رہی ہے، اور اس کی بھاری نقصان نہ صرف پہنچایا جا رہا ہے بلکہ اس کی متعدد پوسٹوں کو تباہ بھی کیا جا چکا ہے۔ اس سلسلے میں صبح جو میں نے اپڈیٹ دیا تھا آپ کو، اس کے اندر کچھ پوسٹ دکھائی گئی تھی۔ آئی ول گیو یو اے فردر بگر لانگر اپڈیٹ رائٹ ناؤ، جس کے اندر مزید پوسٹ کو بھی شامل کیا گیا ہے، پلیز دیکھیے گا۔ دس از دا بریگیڈ ہیڈ کوارٹر جس کو نشانہ بنایا گیا، اور یہ آپ جانیے گا کہ دس از جسٹ فیو پوسٹ، بیکاز یہ وائلیشنس جو انڈیا کی طرف سے ہو رہی ہیں، دس از آل اکراس دی لائن آف کنٹرول اینڈ ورکنگ باؤنڈری، متعدد مقامات پر۔ تو صرف کچھ پوسٹ ہیں جو آپ کے سامنے رکھی جا رہی ہیں۔ یہ یونٹ کا بٹالین ہیڈ کوارٹر ہے۔ یہ انگیجمنٹ جو سی ہے، یہ آپ جنگل 1 پوسٹ کی دیکھ رہے ہیں۔ یہ دشمن کی جوڑا پوسٹ، یہ سرلیا پوسٹ دشمن کی، جس کو انگیجمنٹ کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں جب وہ تباہ ہوئی ہے تو کس طرح وہاں سے دھواں نکل رہا ہے، کیونکہ یہاں سے ان تمام پوسٹوں سے بلا اشتعال فائرنگ کی جا رہی ہے، شیلنگ کی جا رہی ہے۔ یہ دھرمسال 1 اور 2، یہاں پہ آپ وہ دھواں اٹھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں شاہپور پوسٹ سے، اور دس آلسو شوز یو کہ کتنے بڑے ایریے پہ یہ سیز فائر وائلیشنز کی جا رہی ہے۔ یہ چکوٹی سیکٹر کی ہے۔
यहाँ पे आप लीपा सेक्टर में देख रहे हैं, जहाँ पे कुछ जगहों पे आपने देखा होगा, कई जगहों पे वाइट फ्लैग भी रेस कर रहे हैं। ये सांगड़ पोस्ट है, ये उसकी इंगेजमेंट आप देख रहे हैं। ये मंडल सेक्टर है, वहाँ पे आपको वो धुआं उठता नज़र आ रहा है आफ्टर द इंगेजमेंट। ये चिड़ीकोट सेक्टर की है। ये गुलतिकरी पोस्ट है, ये नेज़ापीर सेक्टर में। So there is a continuous engagement that is going on. ये बटल सेक्टर आपको नजर आ रहा है, और ये आपको मैंने जैसे शुरू में कहा, दिस इज जस्ट वन पार्ट ऑफ द एंगेजमेंट्स। यहाँ पे आप मुख्तलिफ साख्त के वो ड्रोन्स हैं, क्योंकि अफवाज पाकिस्तान ने भारत के 7 छोटे बड़े ड्रोन्स को भी तबाह किया है, और EW की कैपेबिलिटी के ज़रिए 2 ड्रोन्स को, 2 परिंदों को लैंड करा के अपने कब्जे में भी ले लिया है। तो ये आप कुछ इमेजेस उसके देख रहे हैं। आपको मैं ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक इन तमाम एंगेजमेंट्स में पाकिस्तान की अफवाज की कोई कॉम्बैट कैजुअल्टी नहीं हुई है, और ना ही पाकिस्तान एयर फोर्स का कोई त्यारा और एसेट उसको कोई नुकसान पहुंचा है। एक और चीज़ जो कि अहम है कि ये हमला भारत का किस वक्त किया गया। ये उस वक्त किया गया जब पाकिस्तान एक प्रोसेस में था जिसमें इंटरनेशनल मीडिया को और लोकल मीडिया को वो इन तमाम जगहों पे लेके जा रहा था जिनके बारे में भारत एक फॉल्स एलिगेशन लगा रहा था कि दीज आर दोज ट्रेनिंग कैंप्स जहाँ से पाकिस्तान दहशतगर्दों को तरबियत दे रहा है और यहाँ से दहशतगर्दी कराई जा रही है। एंड दैट, और बिकॉज नथिंग ऑफ दैट सॉर्ट इज़ एक्चुअली ऑन ग्राउंड, तो इंडिपेंडेंट मीडिया को वहाँ ले जाया जा रहा था। और आज इसी सिलसिले में भावलपुर और मुरीदके ने भी मीडिया में जाना था। तो इससे पहले कि उसका राज फाश होता, भारत ने 6 और 7 की शब के दरमियान ये बर्बरियत और ये हमला किया। हाउएवर टुडे पाकिस्तान की हुकूमत ने इंटरनेशनल मीडिया को और लोकल मीडिया को, तकरीबन 150 के करीब सहाफ़ियों को इन जगहों पे लेके गया है। भावलपुर गए हैं, मुरीदके गए हैं, कोटली गए हैं और मुजफ्फराबाद गए हैं, और वो तमाम ख्याली ट्रेनिंग कैंप्स और दहशतगर्द की ख्याली अमाजगाहें, उनको इन इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट ने ना सिर्फ खुद देखा है बल्कि वहाँ पे फिल्म बंदी की है, उसकी वीडियोस बनाई हैं। और ये आप इस वक्त दुनिया मीडिया की वसातत से, फ्री मीडिया की वसातत से उसको देख रही है और ख़ुद अपनी जजमेंट ले रही है कि क्या वहाँ पे कोई दहशतगर्दी थी, उसके कोई आसार थे, या वो मसाजिद थी जहाँ पे आपने देखा जिस तरह उन्हें शहीद किया गया, जहाँ कुरान शहीद किए गए, या वहाँ पे वो घर थे, वो क्वार्टर्स थे, वो मासूम गरीब लोग रह रहे थे वहाँ पे और अपनी ज़िंदगियाँ गुजार रहे थे। मैं नेक्स्ट पॉइंट में ये कहना चाहूँगा कि अदर देन द डैमेज दैट यू हैव सीन that was inflicted by this blatant aggression that was done, there was yet another threat that happened on the night of 6th and 7th, और वो थी इंटरनेशनल और डोमेस्टिक फ्लाइंग के अगेंस्ट। किस तरह जब ये एयर से अटैक लॉन्च किया गया तो उस वक़्त 57 फ्लाइट्स वर इन एयर। आप इस शॉट में देख सकते हैं कि देयर वर मल्टीपल फ्लाइट्स जो उस वक़्त एयर में थी,
اور اس میں جو سینکڑوں ہزاروں جو مسافر تھے, دیئر لائفز آر پٹ ان گریو ڈینجر. یہ فلائٹس نہ صرف پاکستان کی تھیں, پاکستان کی ایئر لائنس کی تھیں, اس میں سعودیہ کی بھی تھی, اس میں قطر کی بھی تھی, ایمریٹس کی بھی تھی, اتحاد کی بھی تھی, گلف ایئر کی بھی تھی, چائنا کی بھی فلائٹس تھیں, کورین بھی تھیں, تھائی بھی تھیں, اور بہت سی جگہوں کی فلائٹس تھیں. اور ان تمام پیسنجرز کو بھارت نے اپنی ایگریشن کی بھینٹ چڑھانے کے لیے خطرے میں ڈالا. آئی ڈونٹ تھنک دیر ہیز ایور بن سم تھنگ لائک دیٹ ہیز ہیپنڈ ان وارفیئر بفور, if you can call this warfare, or what else we can name it. Another point that we observed, we talked about it a little in the morning, کہ کس طرح جو نیلم جیلم ہائیڈرو پاور پروجیکٹ ہے اس کے اوپر شیلنگ کی گئی اور اس کو نشانہ بنایا گیا. آپ اس اگر دیکھیں تو یہاں پہ آپ کو جو ڈیمیج ہے, کچھ ڈیمیج جو ہے وہ نظر آئے گا. یہ چلائیے اس کو. تو یہ نیلم جیلم پروجیکٹ جو نوسیری ڈیم ہے, یہ وہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کیسے اس پہ شیلنگ کی گئی ہے. امپورٹنٹ پوائنٹ ٹو نوٹ از کہ اس کے بارے میں آپ کی انٹرنیشنل جو کمیونٹی ہے یا کنونشنز ہیں وہ کیا کہتے ہیں. آئی ول ٹیک اے منٹ سو ایز ٹو برنگ ٹو یور نوٹس کہ آرٹیکل 54 آف دی 1977 ایڈیشنل پروٹوکال 1 آف جنیوا کنونشن, کیونکہ یہ کچھ کنونشنز ہیں, کچھ نارمز ہیں جس کے مطابق تمام ممالک ایک دوسرے اس آرڈر میں زندہ ہیں. تو آرٹیکل 54 جنیوا کنونشن کا کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے اٹ از پروہیبٹڈ ٹو اٹیک, ڈسٹرائے, ریموو اور رینڈر یوز لیس آبجیکٹس وچ آر انڈسپینسبل ٹو دی سروائیول آف دی سویلین پاپولیشن. اور اس میں سچ ایز میں وہ کہتا ہے دیٹ انکلوڈز ڈرنکنگ واٹر انسٹالیشنز اینڈ سپلائز اینڈ اریگیشن ورکس. اور اسی اور ایڈیشنل پروٹوکال 1 آف جنیوا کنونشن کا آرٹیکل 56 ایون مور ایکسپلسٹلی کہتا ہے ورکس اینڈ انسٹالیشنز کنٹیننگ ڈینجرس فورسز نیملی ڈیمز, ڈائکس and nuclear electrical generating stations shall not be made the object of attack, even where these objects are military objectives, if such attack may cause the release of dangerous forces and consequent severe losses amongst the civilian population. یہ وہ کنونشنز ہیں جن کے ذریعے آپ, میں اور مہذب دنیا ایک دوسرے کے ساتھ رہنا پسند کرتی ہے اور رہتی ہے. اور جب آپ ہائیڈرو پاور اسٹرکچرس کو, جب آپ ڈیمز کو نشانہ بناتے ہیں تو یو آر ان بلیٹنٹ وائلیشن آف آل دیز نارمس. آج میں آپ کو یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ آج قومی سلامتی کونسل کمیٹی کا جو اجلاس ہوا ہے اس میں یہ طے پایا ہے کہ اقوام متحدہ کے آرٹیکل 51 کے تحت پاکستان نے دفاع کا حق استعمال کرتے ہوئے مسلح افواج کو مکمل اختیار دیا ہے کہ وہ مناسب وقت, جگہ اور طریقے سے جواب دے. قومی سلامتی کے اعلامیہ میں یہ بتایا گیا ہے کہ ان کانسننس ود آرٹیکل 51 آف دی یونائٹڈ نیشن چارٹر, پاکستان ریزروز دی رائٹ ٹو ریسپونڈ ان سیلف ڈیفینس ایٹ ٹائم, پلیس اینڈ مینر آف اٹس چوزنگ ٹو ایونج دی لاس آف انوسینٹ پاکستانی لائفز اینڈ بلیٹنٹ وائلیشنز آف اٹس سوورینٹی. The armed forces of Pakistan have duly been authorized to undertake corresponding actions in this regard. Pakistan remains committed to peace with dignity and honor and reiterates that it shall never allow any violation of its sovereignty, territorial integrity, or permit any harm to its proud people. آخر میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ قوم کو افواج پاکستان پہ اور افواج پاکستان کو اپنی بہادر قوم پر فخر ہے, اور دونوں اس طرح متحد ہیں اس بھارتی جارحیت کے خلاف. اور ہم اپنے اس عزم کا اعادہ کرتے ہیں کہ ہماری امن کی خواہش, ہماری امن کی شدید خواہش کو کبھی بھی کمزوری نہ سمجھا جائے, کیونکہ اپنے عوام کے تحفظ پر, اپنی زمین کے تحفظ پر,
افواج پاکستان کبھی کوئی سمجھوتا نہیں کریں گی. میں یہاں پر پوری پاکستانی قوم کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں افواج پاکستان کی جانب سے کہ کس طرح اس بھارتی جارحیت کے اوپر وہ یکجا ہو کر نکلی, یک زبان ہو کر بولی, اور کس طرح افواج پاکستان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر اس کے سامنے سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑی ہے. آپ سب اپنے ارد گرد, اپنے گھروں میں, اپنے گلی محلوں میں, اپنے شہروں میں, اپنے گاؤں میں اس یگانگت کو, اس ریزالو کو, اس اینگر کو یقیناً فیل کر رہے ہوں گے. I'll just show you a very small clip of this part. اگر کسی ملک نے اس پاک دھرتی پر میلی آنکھ اٹھا کے دیکھا تو انشاءاللہ تعالی ہم اپنے پاک فوج کی شانہ بشانہ کھڑے ہیں. پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد. آخر میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ پاکستان کی غیور عوام کو پاکستان کی افواج یہ باور کرانا چاہتی ہیں کہ معصوم شہریوں کے ناحق خون کے آخری قطرے تک کا مکمل حساب لیا جائے گا انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد, افواج پاکستان پائندہ باد.